बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, पिछले कुछ दिनों से नई एस्टैब्लिशमेंट यानी कि नई फौजी लीडरशिप के बाद जो पाकिस्तान के ताकतवर हल्के हैं उनके हवाले से इशारे किनायों में इमरान खान साहब बहुत सी बातें कर रहे थे। इमरान खान साहब बहुत कुछ कह रहे थे, लेकिन अब वाज़े तौर पर इमरान खान साहब ने आज बाज़ाब्ता तौर पर ना सिर्फ अपनी खामोशी तोड़ी है बल्कि एस्टैब्लिशमेंट को रगड़ा भी लगाया है। इमरान खान साहब ने सख्त तरीन अल्फाज इस्तेमाल भी किए हैं और जनरल कमर जावेद बाजवा का मजीद कच्चा चट्ठा भी खोल के रख दिया है। दूसरी जानिब सियासी जोड़ तोड़ अरूज पर है, सियासत के मैदान में बहुत कुछ हो रहा है और एक जानिब ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी जानिब सिराजुल हक जो हैं उन्होंने भी एक बड़ी दिलचस्प किस्म की स्टेटमेंट दी है और एक बड़ी अहम और इम्पॉर्टेंट स्टेटमेंट जो है वो उन्होंने जारी कर दी है, जिस हवाले से चीज़ें आपके सामने मैं रखूंगा। यहाँ पर आपको पता है कि किस तरह से पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की जा रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उसे बलूचिस्तान के अंदर शमूलियत इख्तियार करवाने के लिए, बलूचिस्तान के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मजबूत करने के लिए इवन जनूबी पंजाब से बहुत से लोग जो हैं वो इसमें शिरकत कर सकते हैं, शमूलियत इख्तियार कर सकते हैं पीपल्स पार्टी के अंदर इन द कमिंग डेज। अब यहाँ पर एक जानिब तो ये सब हुआ है, वहीं दूसरी जानिब आपको पता है कि तीन किरदार हैं, अलीम खान, जहांगीर तरीन, चौधरी सरवर, और ये तीनों इस वक्त बहुत ज़्यादा पॉलिटिकली एक्टिव भी हो चुके हैं। इनके हवाले से एक नई सियासी जमात की बाज़गश भी है। अब ये जो मंसूबा है ये बहुत पहले लीक हो गया, ये मैच्योर नहीं हुआ था मंसूबा, इस पर काम हो रहा था, लेकिन ये पहले लीक हो गया, जिसके बाद जहांगीर तरीन को भी तरदीद करनी पड़ी, अलीम खान को भी तरदीद करनी पड़ी। तो चौधरी सरवर कहाँ पर है? चौधरी सरवर के हवाले से मैं आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग काफ इन दोनों ने साबिक गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर को पार्टी में शमूलियत की पेशकश कर दी है। ज़राए के मुताबिक चौधरी शुजात ने चौधरी सरवर से 2 बार मुलाकात की। उन्होंने साबिक गवर्नर को अपने बेटे के घर में मुलाकात की दावत दी। इस हवाले से चौधरी सरवर का क्या कहना है? उनका कहना है कि मुस्तकबिल की सियासत के लिए मुशावरत जारी है। चौधरी शुजात से 2 बार मुलाकात हुई, मेरा सियासी मामलात पर उनसे तबादला ख्याल भी हुआ। और चौधरी सरवर ने यह भी बताया है कि यूसुफ रज़ा गिलानी और मखदूम अहमद महमूद जो कि जहांगीर तरीन के रिश्तेदार भी हैं, इनकी ख़ानदानी रंजिश भी अब तो दूर हो चुकी है। ज़ाहिर बात है पॉलिटिकल इत्तेहाद की अब ज़रूरत है, खान को ऐसे तो नहीं डिफीट किया जा सकता। तो इनसे भी इनकी कुछ इब्तदाई मुलाकातें हुई हैं, यूसुफ रज़ा गिलानी से भी और मखदूम अहमद महमूद से भी चौधरी सरवर की। और चौधरी सरवर साहब जो है उनका कहना था कि सियासी क़यादत अब सियासत बचाने के बजाय मुल्की हालात दुरुस्त करें। ये वही बात है जो ज़ाहिर बात है मुक़्तदर हल्के करते हैं। अब एक जानिब ये सब हो रहा है तो वहीं चौधरी शुजात दोबारा एक्टिव हो रहे हैं और चौधरी शुजात ने कहा है कि कुछ भी हो जाए पंजाब असम्बली नहीं टूटेगी, फ़िलहाल मुल्क में इलेक्शन का कोई इम्कान नहीं है। और इन्होंने JUI के वफ़द से मुलाकात की और इसके अंदर वफ़द जो है उसने मुख्तलिफ़ चीज़ें जो हैं उस पर डिस्कशन की। और चौधरी शुजात ने कहा कि पंजाब असम्बली तहलील नहीं होगी, सूबाई हुकूमतों का फ़र्ज़ है कि अशिया महंगी होने पर एक्शन लें, आटे की बढ़ती कीमतों से आम आदमी, और ये सारी चीज़ें और ये सारे मामलात। अब एक जानिब ये सब हो रहा है तो वहीं दूसरी जानिब जमात-ए इस्लामी का बड़ा दिलचस्प किरदार रहा है। और ऑब्वियसली जमात-ए इस्लामी जो है वो PDM का हिस्सा तो नहीं बनी, लेकिन वो हमेशा बहुत सी चीज़ों के अंदर बड़ी दफ़ा न्यूट्रल हो जाते हैं, बड़ी दफ़ा वो बैकफुट पर चले जाते हैं। उनकी अपनी सियासत है, अपनी पॉलिटिकल उनकी स्ट्रैटेजी है और उसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। सबकी अपनी अपनी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी होती है। जमात इस्लामी पाकिस्तान के अमीर सिराजुल हक साहब ने कहा है कि हमारे खिलाफ 3 एटम बम शहबाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी और इमरान खान इस्तेमाल हो रहे हैं। ये 3 आदमी पाकिस्तान के लिए एटम बम से ज़्यादा ख़तरनाक है। लाहौर में एक तकरीब से खिताब में उन्होंने कहा कि इसहाक डार के केसेस ख़त्म हो गए और पाकिस्तानी करेंसी कागज़ का टुकड़ा बन गई। मौका मिला तो करप्ट हुक्मरानों को अडियाला और कोट लखपत जेल में डालेंगे। और इन्होंने कहा कि ये सारी बातें इन्होंने की, लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो यही है कि एक ऐसा बयानिया भी नया आप कह सकते हैं कि मार्केट में आ चुका है जिसमें नवाज, जरदारी और इमरान तीनों को एक छड़ी से हांका जाए, तीनों को मुल्क के मसाइल की जड़ कहा जाए, तीनों के बारे में ये परसेप्शन बना ली जाए कि तीनों सियासत कर रहे हैं और मुल्क का बेड़ा गर्क हो रहा है। अलबत्ता रियलिटी जो है वो आवाम के सामने है। रियलिटी इससे बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ भी है और बहुत ज़्यादा आई पर्सनली थिंक के डिफरेंट भी है।
اب یہاں پر ایک چیز بڑی واضح ہے، میں آپ کے سامنے چیز رکھ دوں، وہ یہ کہ عمران خان صاحب ڈھکے چھپے الفاظ میں تو نئی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بھی بات کر رہے تھے، اور اسٹیبلشمنٹ سے یہ امید کر رہے تھے کہ پچھلے 8-9 مہینے کے اندر جو گند گھلا نہ صرف اس گند کی صفائی ہوگی بلکہ ان چیزوں کو بریک بھی لگے گی۔ لیکن اس کے ساتھ خان صاحب نے یہ بات کہی ہے کہ مجھے پنجاب کے اعتماد کے ووٹ میں اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل نظر نہیں آ رہی، بلوچستان میں پیپلز پارٹی میں لوگوں کو شمولیت اختیار کروائی جا رہی ہے، مجھے نیوٹرل نظر نہیں آ رہی، مجھے ایم کیو ایم کی ری یونیفیکیشن میں نیوٹرل نظر نہیں آ رہی، مجھے پنجاب یا جنوبی پنجاب کے اندر الیکٹیبلز جو ہیں ان کی جو اس وقت ہلچل ہے اور جو کچھ طوفان کا پیش خیمہ ہے وہ خاموشی وہ بتا رہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل نہیں ہے۔ اور اب عمران خان صاحب نے باضابطہ کلیئر دو ٹوک، اور میں یہ پچھلے ویلاگ میں کہہ چکا ہوں کہ یہ اب کھلی کشیدگی کی طرف بات جائے گی، اگر بریک نہ لگائی گئی، اگر چیزوں کو نہ روکا گیا تو یہ بہت زیادہ بات آگے جائے گی، بات نکلے گی تو پھر دور تلک جائے گی۔ دس از دا ٹائم، عمران خان ضروری ہے، فوج ضروری ہے اس ملک کے لیے، ان دونوں کے درمیان لڑائی جتنے سٹیک ہولڈر ملک کے خلاف ہے ان کے حق میں تو ہو سکتی ہے، ان کے حق میں نہیں ہے۔ اب عمران خان صاحب نے جو سٹیٹمنٹ دی ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، اور یہ بیسیکلی ایک خواتین ورکرز کنونشن تھا، اس سے خطاب کیا، لیکن عمران خان صاحب نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ نے کوئی سبق نہیں سیکھا اور آج بھی پولیٹیکل انجینئرنگ ہو رہی ہے، آج سیاسی جوڑ توڑ اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ ملک کی تاریخ میں ایسے وقت آتے ہیں جسے تاریخ فیصلہ کن وقت کہتی ہے، اور آج پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا بحران ہے۔ ایک آدمی نے فیصلے سے وہ بحران لیا اور ایک آدمی کے فیصلے سے وہ بحران آیا جس کی پیش گوئی میں نے 7 ماہ پہلے کر دی تھی۔ عمران خان صاحب نے سب کے اندر جنرل باجوہ کا کچا چٹھا بھی کھولا ہے، انہوں نے کہا کہ ہم نے آج جس جگہ پر ہم آج کھڑے ہیں اس میں جنرل قمر جاوید باجوہ کا ہاتھ ہے، لیکن بدقسمتی سے انفارچونیٹلی اسٹیبلشمنٹ نے ماضی سے سبق نہیں سیکھا، آج بھی پولیٹیکل انجینئرنگ ہو رہی ہے، ایم کیو ایم کو اکٹھا کیا جا رہا ہے، بلوچستان عوامی پارٹی باپ کو پیپلز پارٹی میں دھکیلا جا رہا ہے، اور جنوبی پنجاب میں امیدواروں کو ان کے فون آ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو مضبوط کریں۔ یہ ساری چیزیں، یہ ساری خبریں جو خان صاحب نے ابھی دی ہیں، یہ میں 2 دن سے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، 2 دن سے یہ رونا رو رہا ہوں اور اس چیز کو روکنے پر زور دے رہا ہوں۔ اب یہاں پر خان صاحب نے کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ خدا کے واسطے پولیٹیکل انجینئرنگ نہ کریں، شفاف الیکشن اور مضبوط حکومت کے قیام کے علاوہ اس مصیبت سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ 90 کی دہائی سے پہلے پاکستان بہت آگے تھا، جب یہ کرپٹ خاندان اوپر بیٹھا تو 90 کی دہائی کے بعد بھارت ہم سے آگے نکل گیا، آج پاکستان اپنی تاریخ کے سب سے بڑے بحران سے گزر رہا ہے۔ لیکن آئی پرسنلی تھنک یہ بیان بہت اہم ہے، اس نے بہت سی جگہوں پر ہلچل بھی مچائی ہوگی، اور ظاہری بات ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کے لیے لمحہ فکریہ ہے، مقتدر حلقوں کے لیے دس از اے ڈیسائسو مومنٹ، اینڈ آئی پرسنلی تھنک کہ یہ میک اور بریک مومنٹ ہے، یہ بہت اہم ہے۔ اس وقت پر بہت کچھ اللہ نہ کرے خراب ہو سکتا ہے، بہت سی چیزیں آؤٹ آف کنٹرول ہو سکتی ہیں، لیکن چیزوں کو صحیح وقت پر روکنا، ان کا ادراک کرنا، ان کی تمام تر معاملات کو درست کرنا اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے لیے بہت ضروری ہے۔ خان صاحب کے 4 کنسرنز ہیں۔ خان صاحب کا ایک کنسرن ناظرین کرام یہ ہے کہ نمبر 1 پنجاب کے اعتماد کے ووٹ میں آپ مداخلت نہ کریں، نمبر 2 آپ جنوبی پنجاب کے لوگوں کو پیپلز پارٹی میں کیوں شامل کروا رہے ہیں، نمبر 3 آپ بلوچستان عوامی پارٹی کے لوگوں کو پیپلز پارٹی میں، نمبر 4 آپ ایم کیو ایم کے گروپس کی ری یونیفیکیشن کروا رہے ہیں۔ اس کے اندر 2 الٹیمیٹ موٹیوز ہیں، یا کچھ جگہوں پر پیپلز پارٹی کو مضبوط کرنا، کچھ جگہوں پر عمران خان کو ویک کرنا، یعنی 2 چیزیں سائملٹینیسلی چل رہی ہیں عمران خان صاحب کے مطابق، اور جو ان کے کیمپس میں لگ رہا ہے، پی ٹی آئی کی ٹاپ لیڈرشپ کو یہ لگ رہا ہے کہ ایک خان کو کمزور کریں، خان کا ووٹ بینک توڑیں، اور اس چیز کا فائدہ اٹھانے کے لیے پیپلز پارٹی کو مضبوط کر دیں، یعنی خان کے پلڑے سے کچھ وزن نکالیں، وہ وزن چاہے آزاد صورت میں رکھا جائے تاکہ خان کا وزن کم ہو، لیکن کوئی اور مضبوط وزن جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے پلڑے میں ڈال دیا جائے اور اس طرح سے کچھ کر دیا جائے۔ آج عمران خان صاحب نے باضابطہ طور پر اسٹیبلشمنٹ کو، ملک کو بچانے کے لیے خدا کا واسطہ بھی دے دیا کہ پولیٹیکل انجینئرنگ نہ کریں، اس سے باز آ جائیں، اور کلیئر کٹ قوم کے سامنے اپنا مقدمہ رکھا ہے۔ دس از اے ویری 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 امپورٹنٹ اسٹیٹمنٹ۔ اس اسٹیٹمنٹ کو آپ جتنا امپورٹنٹ کہہ لیں، کیونکہ اس سے اب آنے والے 3 سال، جنرل باجوہ کے دور میں تو ہم کہہ دیتے تھے 2 مہینے، 3 مہینے، 4 مہینے رہتے ہیں، 3 ہفتے رہ گئے جی، 2 ہفتے رہ گئے، نومبر ختم ہونے والا ہے،
لیکن ابھی تو 3 سال ہیں، اور پاکستان کا طاقتور ترین حلقہ اور پاکستان کا مقبول ترین اور عوامی طاقت جس کے ساتھ ہے وہ لیڈر، پاکستان کیا افورڈ کر سکتا ہے فار دا نیکسٹ 3 ایئرز ان کے درمیان کنفرنٹیشن؟ کیا پاکستان اس کا متحمل ہو سکتا ہے؟ جو پچھلے 8 مہینے میں ہوا، کیا وہ اگلے 3 سال ہوتا رہے گا اور چیزیں ایسے ہی چلیں گی؟ یہ اس کا جواب سمجھنے کی ضرورت ہے۔ فوج کا ادارہ، اسٹیبلشمنٹ اس ملک کی ضرورت ہے، اس ملک کے لیے بہت اہم ہے۔ عمران خان بھی اہم ہے۔ ان دونوں کی لڑائی کا فائدہ ان دونوں سٹیک ہولڈرز کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اس لڑائی کا فائدہ صرف دشمن اٹھائے گا، یا وہ اٹھائیں گے جو اسٹیبلشمنٹ کو بھی کمزور کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ انہیں پتا ہے کہ عمران خان کو ہم نہیں ہرا سکتے۔ عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ کمزور کرے گی، لیکن عمران خان کو کمزور کرنے کے عمل میں اسٹیبلشمنٹ خود کمزور ہوگی، وہ خود کو زخمی کریں گے، اور اس کا فائدہ کون لے گا؟ یہ حکومت میں آ کے اسٹیبلشمنٹ کو ڈکٹیشنز دیں گے۔ دیٹ از واٹ از الارمنگ۔ یہ امپورٹنٹ ہے، اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ پتہ نہیں کیوں سمجھ نہیں آ رہی، اور امید یہی ہے کہ ان چیزوں کا ادراک کر کے سد باب کیا جائے گا، کیونکہ اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔ پاک زندہ باد۔